قرآن کی آیت آپ نے سماعت فرمائی. میں وقت کو مینج کر رہا ہوں تھوڑا انگلش میں اور تھوڑا اردو میں. تو ارشاد رب العزت ہوا ان اللہ لا یہد القوم الکافرین. میرے عزیز و در توجہ کیجئے گا اس آیت پر. آیت اتری کب ہے؟ غدیر خم کے مقام پر. پوری توجہ چاہوں گا. آیت غدیر کے مقام پر اتری. مکہ سے حج کر کے آئے سارے مسلمان, سارے حاجی, سب کے سر منڈائے ہوئے, سب احرام سے ابھی ابھی باہر نکلے, سب غدیر کے مقام پر پہنچے. 1,24,000 کا مجمع ہے, انبیاء کی تعداد کے برابر کے لوگ ہیں. لیکن خدا کہتا ہے ان اللہ لا یہد القوم الکافرین. اے پروردگار, کافرین کہاں سے آ گئے؟ یہ تو مکے سے آئے ہیں, یہ تو حجر اسود کو چوم کر آئے ہیں, یہ تو صفا و مروہ میں دوڑ لگا کر آئے ہیں, یہ تو منا میں قربانی کر کے آئے ہیں, یہ تو زمزم کے پانی سے نہا کر آئے ہیں. اے پروردگار, یہ تو عرفات کے میدان میں رک کر آئے ہیں, یہ تو رم یہ جمرات شیطان کو کنکر مان کر آئے ہیں. خود کچھ بھی ہو مگر مارا تو ہے, شیطان کو پتھر مارے تو ہے, یہ غدیر کے مقام پر پہنچے. پروردگار, یہ کہاں سے کافرین آ گئے؟ تو اللہ کی جانب سے آواز آئے گی, ابھی رسول کو اعلان کرنے دو, پتا چلے گا کون مومن ہے کون کافر. ان اللہ لا یہد القوم الکافرین. اور پھر رسول کا اعلان, جیسا بھی آپ نے سماعت فرمایا, من کنت مولاہ فہذا علی مولا. اس کا ہم کیا ترجمہ کرتے ہیں؟ ابھی میں نے خود بھی یہ ترجمہ کر دیا کہ جس جس کا میں مولا ہوں اس کے علی مولا ہیں. یہ ترجمہ کرتے ہیں نا. کیوں کرتے ہیں؟ جبکہ حدیث قدسی کا ترجمہ ہم کرتے ہیں کنت کنزا مخفیا, میں چھپا ہوا خزانہ تھا, ہوں نہیں. اللہ کہہ رہا کہ میں چھپا ہوا خزانہ تھا, میں چاہوں, میں نے چاہا کہ خود کو پہچانا جاؤ. یا محمد خلقتک, میں نے تجھے خلق کیا. جب علی والی روایت آئی, یہ حدیث من کن تو آئی, یہاں پر ہم ترجمہ کرتے ہیں کہ میں جس جس کا مولا ہوں, نہیں, میں جس جس کا مولا تھا. ہائے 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 ہائے, اس لفظ کی مزیت دیکھیں, اس لفظ کی. میں جس جس کا مولا تھا, میں آدم کا مولا تھا, میں شیس کا مولا تھا, میں نوح کا مولا تھا, میں ابراہیم کا مولا تھا, میں عیسیٰ کا مولا تھا, میں موسیٰ کا مولا تھا, میں صالح کا مولا تھا, میں ایوب کا مولا تھا, میں یونس کا مولا تھا, میں یوسف کا مولا تھا, میں سارے انبیاء کا مولا تھا. صرف غدیر والوں کی بات نہیں, جس جس کا میں مولا تھا, آج کے بعد علی ان سب کے مولا ہیں. بس یہی وجہ تھی, یہی وجہ تھی کہ پیغمبر خدا نے مولا کائنات کو پالانوں کے بنے ہوئے ممبر کے اوپر اپنے دونوں ہاتھوں پر بلند فرمایا. بس ایک جملہ ذرا رک کے آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. یہ جو ہم نے کارٹون بنا رکھے ہیں نا, یہ جو ہم نے خاکے بنا رکھے ہیں کہ ایک ہاتھ کے اوپر رسول کو بنایا گیا, دوسرا ہاتھ اس پر مولا کائنات کا بنایا گیا. میرے عزیزو, یہ ہم خود بناتے ہیں. جو بھی چیز ایران سے آتی ہے وہ پرفیکٹ نہیں ہے. وہاں سے مرجیت آئی بست قبول, وہاں سے نماز آئی بست قبول, وہاں سے تہجد آئی بست قبول, وہاں سے دعا امام زمانہ آئی بست قبول, جو بھی آیا بست قبول, مگر ہر چیز قابل قبول نہیں ہے. ہر چیز کو مت لیا جائے. روایت بتاتی ہے کہ اللہ کے رسول نے مولا کائنات کو ایک ہاتھ سے پکڑ کے بلند نہیں کیا, دونوں ہاتھوں سے علی کو اس طرح اٹھائے کہ رسول چھپ گئے, علی دکھ گئے. جی ہاں, جی ہاں, یہ روایت کے جملے. علی, رسول چھپ گئے, علی دکھ گئے. آسمان والوں نے بہت پہلے دیکھا تھا, یہ ایک ہی نور کے دو پیکر ہیں. توجہ کیجئے گا, آسمان والوں نے پہلے دیکھا تھا, ان دونوں کو جمع دیکھا تھا, زمین والوں نے کبھی نہیں دیکھا. پہلی بار زمین والے ان دو پیکروں کو ایک جگہ دیکھ رہے ہیں. پتہ نہیں چل رہا تھا کہ رسول علی کا سایہ بنے یا علی رسول کا سایہ بنے. بلند صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. نہیں چل رہا تھا پتہ,
پتہ نہیں چل رہا تھا، صرف ہماری پہچان کے لیے اتنا فرق رہ گیا کہ جس کے پیر زمین پر تھے وہ محمد کہلائے، جس کے پیر دوش رسول پر تھے وہ علی کہلائے، بس اتنا سا فرق واضح ہو گیا، ورنہ ایک ہی نور کے دو پیکر ہے، اگر علی محمد کے پیکر میں ڈھلے تو محمد کہلائے، محمد علی کے پیکر میں ڈھلے تو علی کہلائے۔ توجہ فرمائیں،